اردو مضمون آزاد جموں و کشمیر۔ کشمیر دنیا کا حسین ترین مقام ہے، یہ اپنی خوبصورتی اور دلکش مناظر کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ اس کی خوبصورت مناظر کی وجہ سے مغل بادشاہ ظہیر الدین بابر نے کہا تھا کہ کشمیر زمین پر جنت ہے۔ کشمیر کا صدر مقام ظفر آباد ہے، بھیمبر، راولا کوٹ، میر پور باغ اور کوٹلی اس کے مشہور شہر ہیں۔ نیلم، شاردا، آٹھ مقام، کیرن اور چھوٹا گلا جھیل اس کے سیاحتی مقامات اپنی مثال آپ ہیں۔ دنیا بھر سے سیاح اس خوبصورت جگہ کی سیاحت کے لیے آتے ہیں، خاص طور پر گرمیوں میں، کیونکہ گرمیوں میں یہاں کا موسم ٹھنڈا ہوتا ہے اور ہر طرف ہریالی ہوتی ہے۔ سردیوں میں کشمیر میں برف باری بھی دیکھنے کو ملتی ہے، برف سے ڈھکے پہاڑ اس کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ آب گوش، تافتان اور گشتبا یہاں کے روایتی کھانے ہیں۔ یہاں کی کشمیری چائے دنیا بھر میں بہت مقبول ہے۔ عمدہ کڑھائی والے چوہے، پھیرن اور کشمیری شالیں یہاں کے مشہور پہناوے ہیں۔ یہاں اردو، پہاڑی زبان، ہندکو، گوجری، پنجابی اور کشمیری زبانیں بولی جاتی ہیں۔ آزاد کشمیر کی آبادی تقریباً 40 لاکھ ہے اور یہاں کی 100% آبادی مسلمان ہے۔ کشمیر میں دنیا کی خوبصورت ترین وادیاں موجود ہیں۔ یہاں دریا، صاف اور ٹھنڈے پانی کے بڑے بڑے چشمے، ندیاں، جنگلات اور سرسبز پہاڑ ہیں، اور پہاڑوں سے گرتی حسین آبشاریں ہیں۔